محمد صلى الله عليه Oh.
اور تھا اور بڑی توجہ فرمائیے گا یہ گمان تھا کئی سال سے یہ یقین ہے کئی روز سے یہ گمان تھا کئی سال سے یہ گمان تھا کئی سال سے یہ یقین ہے کئی روز سے میرے دل سے گنبد سبز کا یہ معاملہ سبز کا یہ معاملہ کوئی اور ہے میرے دل سے گنبد سبز کا یہ معاملہ کوئی اور ہے اور قطب بھائی خاص کر توجہ فرمائیے گا وہ رؤوف ہے وہ رحیم ہے وہ حبیب رب کریم ہے وہ رؤوف ہے وہ رحیم ہے وہ رؤوف ہے وہ رحیم ہے وہ حبیب فکر ہے میری آپ کی انہیں چاہتا اور ہے فکر ہے میری آپ کی انہیں چاہتا اور ہے میں جو دور عرض حرم سے تھا میں جو دور عرض حرم سے تھا ہوئی خلد گوش ہنسی صدا ہے اسی میں ماجد بے کہ یہ قافلہ کوئی اور ہے اسی میں ماجد بے نوا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے سیب کی بات ہے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ
یہ بڑے نصیب کی بات ہے یہ بڑے کرم کے ہے میں گرو سے لاکھ پورا سہی میں گرو سے لاکھ پورا سہی مگر ان سے ہے بلا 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 ب